جسدين سبت گرین ہوگا سبت گرین کے اگلی چھر اگلی سیکنڈ اگلی پل سے آپ کا بیٹا اپنی ذمہ داری سنبھالتا ہی اپنا کام شروع کر لے گا میں نے پہلے بھی کہا ہے میں پھر کہتا ہوں آپ یقین رکھیں اعتماد رکھیں پولیس پرشاسن کی گنڈا گردی سے پولیس پرشاسن کی لوٹ سے اس علاقے کو آزاد کرانے کا کام کر کے رہیں گے مان سرپنچ میرے ساتھ گاڑی میں سفر کر رہے تھے تو کہہ رہے تھے آج تک کے اتہاس میں کاما کے اتہاس میں کوئی راجنیتک سبھا ہم نے اتنی بڑی نہیں دیکھی یہ ایسے حاصل لمحے ہیں اس چناؤ کے ساتھیوں میں سب سے پہلے میرے علاقے کے تمام معزز لوگوں کا ہاردک سواگت کرتا ہوں ابھینندن کرتا ہوں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس ایتہاسک سرزمین پر اس سے پہلے ہم نے ایک سبھا اور کی تھی ساتھیوں کیتھوڑا کی سرزمین پر چار اکتوبر کو ہم نے سبھا کی تھی اس دن بھی میں نے یہ کہا تھا جس طرف کیتھوڑا کا رخ مڑ گیا اور آج اس ایتہاسک دن پر آپ کی اتنی بڑی تعداد میں حاضری اس بات کا سندیش دے رہی ہے جیسے نواب سرپنچ نے کہا کہ 30 سال 40 سال کے کشاسن اور بھرشٹاچار اور انیائے کے خلاف علاقے کے بچے بچے جب کھڑا ہو گیا ہے تو اتنی بڑی تعداد میں لوگ گھر سے نکل گئے ہیں میں رام دھاری سنگھ دنکر ایک کبھی ہوئے ہندی کے بہت بڑے انہوں نے کہا صدیوں کی ٹھنڈی پڑی راکھ سکھ بھگا اٹھی صدیوں کی ٹھنڈی پڑی راکھ سکھ بھگا اٹھی مٹی سونے کا تاج پہن ڈھلاتی ہے دو راہ سمے کے رتھ کی آواز سنو سنگھاسن خالی کرو کہ جنتا آتی ہے سنگھاسن خالی کرو کہ جنتا آتی ہے ساتھیوں یہ سچائی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ مختار کی طاقت نہیں ہے یہ کسی اور کی طاقت نہیں ہے یہ طاقت عام آدمی کی ہے یہ ہر غریب اور ہر ستائے ہوئے آدمی کی طاقت ہے میں اس ایتہاسک دن پر ان تمام لوگوں کو بھروسہ دلاتا ہوں یقین دلاتا ہوں میرا آج تک کا جیون بھی صبح سے شام تک شام سے صبح تک صرف اور صرف اس علاقے کی کڑے اور اس علاقے کی فکر کو لے کے آج تک بھی گزرا ہے اور میں پورے جیون بھر آپ کو بھروسہ دلاتا ہوں آپ کے اس پگڑی کو آپ کے اس مان سمان کو آپ کے اس بھروسے کو آپ کے اس یقین کو پورے جیون بھر سے ٹوٹے تو میں نشچت رہا ہوں کوئی ودھان سبھا کے اندر جو تمام طرح کی پریشانیاں تھی وہ اتہاس بن چکی ہے جس دن سبت گرہن ہوگا سبت گرہن کے اگلی چھڑ اگلی سیکنڈ اگلی پل سے آپ کا بیٹا اپنی ذمہ داری سنبھالتا ہی اپنا کام شروع کر لے گا میں نے پہلے بھی کہا ہے میں پھر کہتا ہوں آپ یقین رکھیں اعتماد رکھیں پولیس پرشاسن کی گنڈا گردی سے پولیس پرشاسن کی لوٹ سے اس علاقے کو آزاد کرانے کا کام کر کے رہیں گے سڑک پر تھانوں میں میرے علاقے کا ایک آدمی کا نادا اس پیسہ نہیں جائے گا اس بات پر بھروسہ آپ کو دلاتا ہوں بجلی کی تنگی کی آپ نے بات کری سڑکوں کی آپ نے بات کری ساتھیوں میں اس سے آگے کی بات کرتا ہوں یہ ساری چیزیں تو ٹھیک ہوں گی ہوں گی اس سے آگے کی بات کرتا ہوں علاقے کے ہر گھر سے ایسے نوجوان تیار کرنے کی کوشش کروں گا تو پوری دنیا میں میرا علاقے کا نام روشن کرنے کا کام کرے علاقے کے ہر نوجوان کو ہر غریب آدمی کے بچوں کو پڑھانا آپ کے بیٹے کی سب سے پہلی پراتھمکتا ہے کہ سب سے پہلا کام ہوگا اور جو بھروسہ
جو یقین علاقے کے ان تمام ذمہ داران نے اس پر کیا ہے آپ یقین رکھیں ان کی مان مریادہ ان کے سمان میں بھی پورے جیون بھر کبھی ٹھیس نہیں پہنچے گی کوئی بات ان کے میں ان کی شان میں کوئی گستاخی نہیں رہے گی اس کو میرا بھروسہ کرتا ہوں